बनी है मेरे नबी के लिए, इसलिए कि समझेगा क्या जमाना या रसूल अल्लाह, समझेगा क्या जमाना रुतबा मेरे नबी का, क्या जमाना I'm not afraid.
کے آگے بھی ہے بہت سے مسلمان صدرے نہیں جانتے ہوں گے ہمارے بھائی ایسے بھی ہیں ماشاءاللہ مومن ہیں مگر اگر کوئی ہندو پوچھ بیٹھے کہ بھئی یہ صدرہ کیا ہے تو شاید نہ بتا پائیں لیکن سب نہیں کچھ لوگ اسی لئے کہتا ہوں کہ اسلام کو پہچانو اور مانو سرکار دو عالم کے بعد جو انہوں نے فرمایا وہ سب پورا ہو رہا ہے اسی لئے تو کہا جبریل دیکھوائے تب راضی کھلا ہے کہ صدرہ کے آگے بھی ہے صدرہ کے آگے بھی ہے دیکھو رستہ میرے نبی اس کو اور بھی نوازتا ہے یہ کرم فرمائی ہے کسی کو دینے سے کم نہیں ہوتا ادھر دیا ادھر داخل خزانہ ہوا یا رسول اللہ ہمارے کمیٹی کے تمام ہمارے چھوٹے چھوٹے بھائیوں نے ہمیں بے پناہ روپوں سے نوازا ہے بہت بہت شکریہ کس بات پر I'm
سے نبیوں کا امام آتا ہے دیکھو کی شان سے نبیوں کا امام آتا ہے آپ پیدل ہیں سواری پہ غلام آتا ہے نبی کا پہلا اللہ نے اتارا ہے قرآن محمد کے لیے اللہ نے اتارا ہے قرآن محمد کے لیے جان دے دیں گے یہ ہم سب مسلمان محمد کے لیے نبی کا پہلا تنخواہ نہ دیں گے تنخواہ نہ دیں گے ہم کسی مقصد کے واسطے مانگو تو جان دیں گے محمد کے واسطے نبی کا بہلا سرکار کی طرح کوئی نبی نہیں میرے سرکار کی طرح یعنی جناب احمد مختار کی طرح نبی کا پہلا نمبر پروا کیا بات ہے کیا بات ہے نبی کا پہلا
سہیل خان ہیں ہمارے سسیہ دلیل سے ہیں ان کی جانب سے یہ 100 روپے آئے ہیں بہت بہت شکریہ وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں نبی نبی بس نبی نبی وارسی صاحب 100 روپے انہوں نے دیے میرے کمیٹی کے سارے لوگوں نے بے پناہ روپوں سے نوازا ہے اللہ تعالیٰ خوش رکھے ان لوگوں کو کیا بات ہے بیٹا میرے نبی کا